أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة، إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك، وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين، يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. اب یہ بیان شروع کیا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بندے ہونے کو ان کی کسر شان سمجھتے ہیں، حالانکہ خود حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یہ نہیں سمجھتے، وہ تو اللہ کی بندگی میں اور عبادت میں اور عبدیت میں فخر محسوس فرماتے ہیں، اور تمام انبیاء کرام کا یہی حال ہوتا ہے. عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں. بیٹا باپ کی برابر کی پوزیشن میں ہوتا ہے، وہ باپ کی بندگی نہیں کر سکتا. جبکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اللہ کا بندہ ہونا، ان کی عبادت کرنا، ان کے احکام کی تعمیل کرنا ترہ امتیاز ہے،
اور وہ اس میں فخر اور عزت محسوس کرتے ہیں، تو عیسائیوں کے اس عقیدے کو اور اس بات کو قرآن کریم رد کر رہا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. کبھی پیار سے کسی بندے کو، کسی بچے کو بیٹا کہہ دیا جاتا ہے تو اس سے حقیقی بیٹا وہ نہیں ہو جاتا، یہ ایک پیار کے طریقے کا خطاب ہے. اس طرح قوم کو کبھی اپنا کہا تو اس کا مطلب نہیں کہ یہ سب اللہ کے بیٹے ہو گئے. بلکہ یہ محبت آمیز خطاب ہے، اس سے بندوں کی بندگی ختم نہیں ہوتی. یہی حال مقرب فرشتوں کا بھی ہے کہ وہ رات اور دن اللہ کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں، ایک پل کے لیے نافرمانی نہیں کرتے، اور اللہ کی بندگی سے ناک نہیں چڑھاتے. مگر عیسائی مسیح علیہ السلام کو خدائی میں حصے دار بنا کر شرک کے مرتکب ہوتے ہیں، غیر اللہ کو اللہ کے برابر کر دینا یہی شرک ہے. اور اس کے لیے بھی ایسے ہی اختیار ماننا بندہ ہوتے ہوئے جیسے اللہ کے ہیں، یہ شرک ہے. مشرکین فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں مان کر ان کی عبادت کرتے ہیں. جبکہ فرشتے خود اس کا انکار کرتے ہیں اور اللہ تعالی بھی انکار کرتے ہیں. اپنے عقیدوں کو درست کرنا چاہیے، عقائد کا معاملہ بڑا اہم ہے. اس لیے شرک انتہائی طور پر ناپسندیدہ ہے، اور یہ ایسی شاخیں جڑ جانے سے ہی شرک کی طرف آدمی چلا جاتا ہے. پھر وعید ہے کہ جو اللہ کی عبادت میں ننگ و عار محسوس کرے گا اور تکبر کی وجہ سے اور گھمنڈ کی وجہ سے اپنا سر اللہ کے سامنے نہیں جھکائے گا، اللہ تعالی یہ سب کو اپنے پاس جمع کرنے والے ہیں. پھر جو مومن ہیں، جنہوں نے شرک نہیں کیا اور نیک اعمال کیے ہیں، ان کو ان کے کاموں پر پوری مزدوری اور پورا بدلہ اللہ تعالی عطا فرمائیں گے. اور اپنے فضل سے زائد اور مزید بھی دیں گے. اور جو لوگ اللہ کی عبادت سے ناک منہ چڑھاتے ہیں اور تکبر کرتے ہیں، ان کو دردناک سزا دیں گے. آخرت میں ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، کوئی حمایت نہیں ہوگا جو ان کو عذاب سے بچا سکے. آگے اللہ تعالی فرماتے ہیں جس میں اعلان عام ہے، یہود اور نصارہ بھی مخاطب ہیں اور تمام لوگوں کے پاس ان کے پروردگار کی طرف سے برہان آ چکا ہے.
یا ایها الناس قد جاءکم برهان، برہان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مراد ہے، اور اللہ فرماتے ہیں وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا، اور ہم نے واضح نور بھی نازل کیا ہے، واضح نور سے مراد قرآن کریم ہے، بس جو اللہ پر ایمان لائے گا اور اللہ کے دین کو مضبوط تھامے گا اس کو اللہ تعالی جنت کا داخلہ نصیب فرمائیں گے، اور اپنی ذات تک پہنچنے کا سیدھا راستہ دکھائیں گے، اس سے ایک بات کھل کر سامنے آئی کہ ہدایت کے لیے رسول اور کتاب دونوں ضروری ہیں، رسول کو محض ڈاکیا سمجھنا اور یہ کہنا کہ رسول کی ہدایت اور ارشادات کی ضرورت نہیں ہے، صرف قرآن کافی، یہ غلط ہے۔ جو لوگ ایسا کہتے ہیں وہ کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا ہیں۔ اللہ تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو کھلم کھلا ایک دلیل بنا کر کتنے معجزات عطا فرمائے اور کتنے کھلے دلائل دیے تاکہ لوگ اچھی طرح سے پہچان لیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں۔ اور قرآن کریم کیسی فصاحت اور بلاغت والی اور بہترین کتاب ہے کہ قیامت تک جو مسائل آئیں گے اس کا حل اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر رکھا ہے، اصول اور ضوابط بیان فرمائے ہیں، پھر ضوابط کی تشریح یہ احادیث پاک کے ذریعے سے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہوتی رہتی ہے، علمی طور پر بھی اور عملی طور پر بھی، بول کر بھی حضور سمجھاتے ہیں، عمل کر کے بھی دکھلاتے ہیں۔ اب ایک اہم مسئلہ وہ یہاں پر نقل کیا ہے، ایک تو صحابہ کرام کم سوالات کرتے تھے، غیر ضروری سوال نہیں کرتے تھے، ضروری سوال تحقیق اور عمل کے لیے اور عقائد کی درستگی کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے تھے، ورنہ خاموش رہتے تھے، منع کیا گیا تھا کہ بلا ضرورت سوال نہ کیا جائے، ورنہ احکام آئیں گے اور پھر اس پر عمل کرنا دشوار ہو جائے گا، جہاں جہاں احکام کی ضرورت ہوگی، جہاں جہاں روشنی کی ضرورت ہوگی وہاں روشنی آ جائے گی، مسائل آ جائیں گے، احکام آ جائیں گے، تم کو پوچھنا بھی نہیں پڑے گا، اور بضرورت اگر پوچھ لیا تو وضاحت کر دی جائے گی، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ میراث کے مسائل میں ایک مسئلہ کلالہ کا ہے، گزشتہ آیت میں قرآن کریم کو واضح روشنی قرار دیا تھا، فرمایا تھا، اب اس کی مثال دیتے ہیں، وہ کلالہ کی میراث کا مسئلہ ہے۔ اگر کسی کے اول نمبر کے عصبہ نہ ہوں، دوسرے نمبر کے عصبہ نہ ہوں،
تو تیسرے نمبر کے عصبہ میت کے اصل قریب کی مذکر اولادیں یعنی حقیقی اور اللاتی بھائی اور بھتیجے ذوی الفروض سے بچے ہوئے مال کے وارث ہوں گے، اخیافی بھائی بہن ذوی الفروض ہیں اور حقیقی بھائی اللاتی سے مقدم ہے۔ یہ مسائل ایسے ہیں کہ اگر قرآن بیان نہ کرتا تو شاید لوگ ان کو سمجھ نہ پاتے، اس لیے آیت کے آخر میں فرمایا یبین اللہ لکم ان تضلوا، اللہ تعالیٰ نے یہ احکام کھول کر بیان کیے تاکہ تم غلطی سے محفوظ رہو، گمراہی میں نہ پڑو۔ اب یہ سورت ختم ہونے کے قریب آ گئی، بلکہ ہو گئی، سورت یتامہ کے حقوق کے بیان سے شروع ہوئی ہے، پھر اس کے ذیل میں میراث کے احکام بیان ہوئے، پھر باتیں پھیلی اور احکام کا بیان شروع ہوا۔ اب پھر شروع سورت کی طرف لوٹتے ہیں اور احکام میراث کی تکمیل کرتے ہیں۔ پس گویا سورت کی ابتدا اور انتہا میں ہم آہنگی ہو گئی۔ ایسا کلام ہے قرآن کریم، بے جوڑ باتیں نہیں ہیں، باربط باتیں ہیں، لیکن سمجھنا پڑتا ہے، غور کرنا پڑتا ہے۔ قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ، یہ کلالہ کیا چیز ہے؟ کلالہ اسم بھی ہے اور مصدر بھی ہے، تکللہ نصب سے ماخوذ ہے، جس کے معنی ہے نصب سے کنارے پر آ گیا، ایک طرف ہو گیا۔ اور مجرد باب ضربا سے ہے، کل یکل کلن و کلالت، کمزور ہونا، اور اصطلاحی معنی میں بے پسر اور بے پدر ہونا، یعنی اولاد بھی نہیں، ماں باپ بھی نہیں، جس کے نہ بیٹے پوتے ہوں نہ باپ دادا، ایسا شخص کمزور ہوتا ہے۔ یہ معنی عصوبت کے، عصبہ ہونے کے تعلق سے ہیں۔ سب سے پہلے عصبہ بیٹے ہیں، دوسرے نمبر پر باپ دادا ہیں، تیسرے نمبر پر حقیقی اور اللاتی بھائی بھی ترتیب ہیں، ان کی مذکر اولاد ہے۔ اور مطلق کلالہ کے معنی ہیں جس کی اولاد لڑکے لڑکیاں پوتے پوتیاں نہ ہوں اور نہ ماں باپ ہوں۔ کلالہ کا ذکر سورہ نساء کی آیت نمبر 12 میں بھی آیا ہے اور یہاں بھی آیا ہے۔ آیت نمبر 12 سردیوں میں نازل ہوئی، یہ آیت بعد میں گرمیوں میں نازل ہوئی۔ آیت نمبر 12 میں اخیافی بھائی بہن کی میراث کا ذکر ہے اور یہاں حقیقی اور اللاتی بھائی بہنوں کا۔ اور یہاں کلالہ کی یہ تعریف کی ہے لیس لہ ولد، یعنی میت کی اولاد نہ ہو، اور یہ آدھی بات ہے۔ باقی آدھی بات ولا ولد والد، یعنی اس کا باپ بھی نہ ہو، تو وہ کلالہ ہے۔
یہ آدھا مضمون جو ہے وہ فہم سامع پر اعتماد کر کے چھوڑ دیا گیا ہے، جس کی وضاحت مراسیل ابی داؤد میں موجود ہے. ایک شخص خدمت نبوی میں حاضر ہوا اور اس نے کلالہ کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا کیا تو نے وہ آیت نہیں سنی جو گرمیوں میں نازل کی گئی، یستفتونک قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ. فمن لم یترک ولدا ولا والدا فورثته کلالہ، جس نے نہ اولاد چھوڑی نہ باپ تو اس کے ورثہ کلالہ ہیں. اور حاکم نے اس روایت کو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے موصول نقل کیا ہے. بس کلالہ کی تعریف تو وہ ہے جو اوپر گزری، یعنی جس کا کوئی بیٹا نہ ہو اور والد بھی نہ ہو، جس کی نہ اولاد ہو نہ باپ ہو. مگر دو مسئلوں میں اختلاف ہے. لفظ ولد لغت میں عام ہے، اس کے معنی ہیں اولاد، خواہ مذکر ہو یا مؤنث، سلبی ہو یا نیچے کی پوتا پوتی. مگر باب میراث میں اگر میت کی مذکر اولاد ہو یا مذکر اولاد کی مذکر اولاد یعنی پوتے ہوں، تب تو ہر طرح کے بھائی بہن بالاتفاق محروم رہتے ہیں، چاہے اقیافی ہوں اللاتی ہوں اور حقیقی ہوں. لیکن اگر میت کی صرف مؤنث اولاد بیٹیاں ہوں تو بالاتفاق بھائی وارث ہوتے ہیں. بھائی تیسرے نمبر میں عصبہ بنفس ہی ہوتے ہیں، اور اپنے بھائیوں کے ساتھ عصبہ بالغیر ہوتی ہیں بہنیں. اور اگر صرف بہنیں لڑکیوں کے ساتھ ہوں تو وہ عصبہ مع الغیر ہوتی ہیں. یہ میراث کے مسائل ذرا پیچیدہ ہوتے ہیں. بہنوں کو بیٹیوں کے ساتھ عصبہ بناؤ، یہ حدیث ان لفظوں سے اگرچہ ثابت نہیں مگر اس کا مضمون صحیحین کی حدیث سے ثابت ہے. بخاری شریف میں دو حدیثیں، حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بیٹی کے لیے نصف اور بہن کے لیے نصف کا فیصلہ کیا. ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مسئلے میں فرمایا میں اس میں نبی کا فیصلہ کرتا ہوں، بیٹی کے لیے نصف اور پوتی کے لیے سدس اور باقی بہن کے لیے ہے. اس لیے کلالہ کی تعریف میں ولد سے عام معنی مراد نہیں بلکہ مذکر اولاد مراد ہے. والد کا لفظ بھی لغت میں عام ہے، باپ دادا سب کو شامل ہے. مگر باب میراث میں اگر میت کا باپ ہو تو ہر طرح کے بھائی بہن بالاتفاق محروم ہوتے ہیں، اور اگر میت کا دادا ہو تو اختلاف ہے. امام اعظم کے نزدیک دادا کی وجہ سے بھی ہر طرح کے بھائی بہن محروم ہوتے ہیں. ان کے نزدیک لفظ ولد عام ہے اور باپ کے ساتھ خاص کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہے، اس لیے فتویٰ اسی پر. اور صاحبین کے نزدیک دادا کے ساتھ بھائی بہن وارث ہوتے ہیں. وہ لفظ والد کو باپ کے ساتھ خاص کرتے ہیں.
کیونکہ لفظ ولد جب مذکر اولاد کے ساتھ خاص ہے تو لفظ والد بھی باپ کے ساتھ خاص ہوگا. اگر میت کے لڑکے لڑکیاں پوتے پوتیاں نہ ہو تو حقیقی اور اللہ کی بہنیں بیٹیوں کی جگہ لیتی ہیں. ایک بہن کا آدھا ترکہ ملتا ہے, ایک بہن کو آدھا ترکہ ملتا ہے یعنی آدھا حصہ ملتا ہے میراث میں سے, اور دو یا زیادہ ہو تو دو تہائی ملتا ہے. اور اگر کلالہ عورت ہو تو اسی طرح اس کے بھائی بہن وارث ہوتے ہیں, اور ان کے ساتھ ان کا بھائی ہو تو پھر وہ عصبہ بالغیر ہو جاتی ہیں. ذوی فروض سے بچا ہوا ترکہ ان کو مل جاتا ہے. پھر بھائی دوہرا اور بہن اکہرا حصہ پاتی ہے. یہ کلالہ کے سلسلے میں تفصیل ہوئی, اور یہ میراث کے اہم مسئلے پر اس سورت کو اختتام پذیر کیا. شروع سورت میں بھی میراث کا تذکرہ کیا تھا اور اخیر سورت میں بھی دوبارہ اسی سے ملا کر بات کو تکمیل پذیر کر دیا, اور شروع میں اور اخیر میں ایک ربط پیدا فرما دیا. اہم مسئلہ عقیدے کا آیا. عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں, اللہ کے بندے ہیں, اور ثالث و ثلاثہ کا عقیدہ غلط ہے تثلیث کا. تین میں کا ایک, یہ ان کی خاص اصطلاح ہے عیسائیوں کی, یہ بھی غلط ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, یہ عقیدہ بھی غلط ہے. خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے قائل نہیں ہیں. بعد میں لوگوں نے من گھڑت باتیں جو ہے اپنی طرف سے شروع کی ہیں. اللہ تعالی ہمارے عقیدوں کی اصلاح فرمائے اور ہمیں سچا موحد رکھے. یہی حال ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کے بندے بھی ہیں. ہمارے اندر یہ عقیدہ در نہیں آیا ہے, اور اس پر مضبوطی سے مسلمان الحمدللہ قائم ہیں. لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ عبادت کے لائق کوئی نہیں ہے, الہ بننے کے لائق کوئی نہیں. اور محمد الرسول اللہ میں اس بات کو بتایا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اول الاولین ویا آخر الاخرین ویا رحم المساکین ویا خیر المسئولین ويا ارحم الراحمين ارحمنا واعف عنا فانك مجيب الدعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى, نسالك العافيه في الدنيا والاخره. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك وغضبك والنار. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم ان قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك, لم تملكنا منها شيئا, فاذا فعلت ذلك بنا فكن انت ولينا واهدنا الى سواء السبيل. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها, انت خير من زكاها, انت وليها ومولاها. اللهم انا نعوذ بك من البرس والجزام وسيء الاسقام. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء.
اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن سوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذه خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اشف علالنا واسقامنا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن، وزين أخلاقنا بنور القرآن، وادخلنا الجنة بالقرآن، ونجنا من النار بالقرآن. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا مانع لما أتيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم أجرنا من النار يا مجير، أجرنا من النار يا مجير، أجرنا من النار يا مجير. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، کوتاہیوں سے درگزر فرما، اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما، رحم کے کرم کے عافیت کے خیر کے فضل کے فیصلے فرما. اے الہ العالمین، اس وبا سے ہماری اور پورے عالم کی حفاظت فرما. لا جو بیمار ہیں ان کو شفا یاب فرما، جو پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما. اے اللہ ہمیں لسان ذاکر اور قلب شاکر عطا فرما. لا جسم تیرے احکام پر عامل عطا فرما، اپنی رضا دائمی عطا فرما. اے اللہ نمازوں کا ذوق شوق عطا فرما، تیرے گلوں کی کھلنے کی شکلیں پیدا فرما. اے الہ العالمین، جو حالات سنگین ہیں اس کو اے اللہ درست فرما دے، عافیت والے فرما دے، امن و امان والے فرما دے. اپنی ناراضگی اور غصے سے ہماری حفاظت فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، چھوٹے بڑے گناہ معاف فرما. اے اللہ ہم تیرے دربار میں سچی توبہ کرتے ہیں، اے اللہ تیرے دربار میں ہاتھ پسارتے ہیں، دامن پھیلایا ہے. اے اللہ کرم کی بھیک مانگتے ہیں، اپنے فضل سے کرم عطا فرما دے، رحم عطا فرما دے، عافیت عطا فرما دے. اے اللہ قرآن کریم کی کثرت سے تلاوت کا ذوق شوق دے دے. اے اللہ محبت قرآن کریم کے ایک ایک حرف سے عطا فرما، اس کے فرامین پر عمل کرنے کو اپنا نصب العین بنا دے. اے الہ العالمین، تیرے دین کی محنت کے لیے جو جو لوگ چل رہے ہیں ان کی مدد فرما، علماء کی مدد فرما، اہل مدارس کی مدد فرما. اے اللہ مساجد کی حفاظت فرما، اے اللہ خانقاہوں کی اور مراکز دینیہ کی حفاظت فرما. اے الہ العالمین، اپنا فضل فرما، کرم فرما، رحم فرما، اور ہماری یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما. برحمتک یا ارحم الراحمین.